बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीओ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। ख्वातीन व हज़रात, सिलसिला मज़ामीन कुरान अज़ीम की दोहराई का है और आज फिर हम आपकी खिदमत में 21वें पारे की इन आयात से आगाज़ करते हैं कि रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कि जो अल्लाह पर भरोसा करते हैं और उनके लिए रोशन हक पर हूँ तो वो मुराद को पहुँचे, और जो बहरे और गूंगे और अंधे बनते हैं और उनके दिलों पर गलाफ है वो जलालत और गुमराही में है। और कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुनाए नहीं सुनते। यहाँ पे इस आय बैना से मुराद उन काफिर जिंदीक मुशरिकों की है कि जो अपने कोतकों और अपने गंदे कामों और अपने बुराइयों की वजह से वो उनके ऊपर ऐसी गफलत तारी कर दी रब ताला ने सजा के तौर पे कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन और इरशादात को और बुरहान को और हक को और नूर को, कुरान अजीम की आयात बैनात को और इनसे हदायत लेने के रास्ते को नहीं इख्तियार करते। ख्वातीन व हज़रात के फिर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि जब उन पर बात आ पड़ेगी तो फिर दावतुल अर्द की बात की, यानी क़यामत से पहले जमीन से एक ऐसा जानवर निकलने की। ये कोई कहावत नहीं, कहानी नहीं, कुरान अजीम की खबर है कि जब बात उन पर आ पड़ेगी हम जमीन से उनके लिए एक चौपाया निकालेंगे जो लोगों से कलाम करेगा, इसलिए कि लोग हमारी आयतों पर ईमान न लाते थे। और जिस दिन उठाएंगे हमारे ग्रोह में से एक फौज जो हमारी आयतों को जुटलाती है, तो कहा कि अगलों को रोकेंगे और उनके साथ पीछे आने वालों को उन तक मिला देंगे, और ये सब इकट्ठे हो जाएंगे तो इनके लिए अज़ाबे इलाही और रब ताला की नाराजगी और उसके नतायज जो हैं वो अजाब की शक्ल में, जहन्नुम की शक्ल में, और इनको जलाए जाने और इनको फिन्नार कर देने, आग में पहुंचा देने के बारे में इरशादाते गरामी रब ताला के वही के अल्फाज में कुरान अजीम ने अपने पढ़ने वाले तक पहुंचाए। और हम सूरतुल कसस शुरू कर चुके थे कि ये रोशन किताब की आयतें हैं। ये आय बैना जो दावतुल अर्द के बारे में थी, इसको दोहराना मकसूद ये था कि अगर कल रह गई हो तो वो उसमें मज़ामीन में आ जाए, और अगर इजहार हुआ भी है तो इसके ऊपर ये जो एक बात आई है हमारे पास कि ये ज़मीन से जानवर का निकलना ये क्या है, तो कुरान अजीम में उसके बारे में जो इरशाद बारी ताला हुआ उसकी दोहराई वो मकसूद है। और सूरतुल कसस में हज़रत मूसा अला नबील करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और फिरऔन का वाक़या बयान किया और कहा कि उन्हें पकड़ कर फिरऔन और उसके साथ वालों को दरिया में डाल दिया गया। और हामान और वो करते क्या थे कि वो जमीन के ऊपर बेजा फसाद करते और जुल्म करते और कमजोरों पर वो जबर करते और उनकी बेटियों को बाकी रखते और उनके बेटों को कत्ल कर देते। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि उसकी माँ यानी मूसा अला नबील करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा माजिदा सलामुल्लाह अलैहा, उनकी आंखों के सामने उन्हें रखा और उन्हें परवान चढ़ाया और वो सारी नेमतें और हिकमतें वो इरशाद फरमाई। और फरमाया कि यहाँ पे ख़ास तौर पे जो बंदा फिरऔन की कौम से वो जान हार बैठा था हज़रत मूसा अला नबील करीम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम के किब्ती के साथ उसकी लड़ाई, और मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के फर्द उसकी तरफ से मूसा अलैहिस्सलाम से मदद चाहना और उस पर मुक्का लगना और उसके जरिया से उसकी वजह से दूसरे बंदे का वो हलाक हो जाना, उसकी वफात हो जाना, अल्फाज दीगर जिसको आम इस्तिलाह में अगर कहेंगे तो कत्ल हो जाना। लेकिन चूंकि ये मामला हज़रत मूसा अला नबील करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ मंसूब और पेश आया है, तो उनका मुक्का लगने से जो फर्द फोत हो गया, मुनासिब तरीन अल्फाज यही होंगे तो उनके बारे में
اس واقعے کے بارے میں قرآن عظیم نے کہا کہ جب موسیٰ علیہ السلام کو دوسرے دن پھر اسی طرح اس شخص نے پکارا جو ان کی قوم سے تھا تو وہ اس کی طرف بڑھے اور آپ نے اپنے لہجے میں ارشاد فرمایا۔ یہاں پہ ان آیات سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ بعض جبلی چیزیں ایسی ہوتی ہیں، بنیادی عادات ایسی ہوتی ہیں کہ ان میں لب و لہجہ مختلف ہو سکتا ہے، اور مختلف لب و لہجہ سے صرف کوئی نتیجہ اخذ کر لینا اور کسی کے بارے میں رائے قائم کر لینا وہ درست نہیں ہے۔ اس شخص نے بھی حضرت موسیٰ علیہ نبی کریم علیہ السلام کی طبیعت مبارکہ اور طبیعت منورہ اور لہجہ نور اس سے یہ سمجھا کہ یہ تعدیب اس کی طرف بڑھنے لگی ہے، تو اس نے وہ کہا جو اس نے کہا کہ کل کی طرح آپ چاہتے ہیں کہ زمین کے اوپر آپ سختی کریں اور جبر کریں، اور جس طرح کل ایک بندہ آپ کی فرما برداری نہ کرتے ہوئے اور لڑائی کو رواج دیتے ہوئے اور فساد کو شکل دیتے ہوئے آپ کا مکہ لگنے سے وہ ہلاک ہو گیا، تو آپ کچھ ایسا چاہتے ہیں۔ یہ خبر جب فرعون کے دربار میں پہنچی تو اس نے تلاش شروع کی، اور قرآن عظیم نے یہ کہا کہ اس موقع پر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اندیشے ہوئے اور آپ کے اندیشوں میں اضافہ ہوا فرعون اور اس کے لشکروں کی طرف سے، تو آپ تشریف لے گئے اس واقعے کو بھولا بسرا کرنے کے لیے، یا کہیے کہ اپنی جان بچانے کے لیے، وہ جو بنظر ظاہر ایک انسانی نفسیات کا حصہ ہو سکتا ہے۔ لیکن یہاں رک کر آپ یہ غور کیجئے خواتین و حضرات ان مضامین کی دہرائی میں کہ رب تعالیٰ نے یہ اسباب پیدا کیے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین کی بستی میں تشریف لے گئے جہاں حضرت شعیب علیہ السلام تھے، اور حضرت شعیب علیہ السلام سے ملاقات کا ہونا اور وہ سارے واقعات جو قرآن عظیم نے نقل کیے ہیں، بنیادی طور پہ یہ حکمت تھی کہ آپ کو حضرت شعیب علیہ نبی کریم علیہ السلام کی فرزندگی میں دینا اور ان کی بیٹی کا سلام اللہ علیہ آپ کے ساتھ بیاہنا، اور واپسی پر اس مرحلے اور اس ایک جو آپ نے آزمائش کا ایک وقت گزارا اور اس میں آپ نے جو صحبت اختیار کی حضرت شعیب علیہ نبی کریم علیہ السلام جیسی شخصیت کی اور پیغمبر کریم کی، تو اس سے جو آپ کو انوار حاصل ہوئے، اور آپ کی واپسی وہ سارا سفر ہے جو اس واقعے کے ساتھ منسوب ہے کہ آپ واپس تشریف لائے اور کوہ طور کا واقعہ پیش آیا۔ تو یوں جب مدین کی طرف آپ اس واقعے کی وجہ سے آپ تشریف لے گئے تو وہاں پہ آپ نے یہ دیکھا کہ مدین میں کچھ لوگ ہیں جو پانی پلاتے ہیں اپنے جانوروں کو، اور دو خواتین ہیں جو اپنے جانوروں کو روکتی ہیں، تو ان سے دریافت کیا ان کا احوال، انہیں پریشان خاطر دیکھ کر تو انہوں نے بتایا کہ یہ باقی لوگ چونکہ ہمارے بڑے بوڑھے باپ ہیں اور ہم ہی دیکھ بھال کرتی ہیں، تو باقی لوگ جب پانی پلا لیتے ہیں اور معاملہ جو ہے وہ جگہ خالی ہو جاتی ہے، تو جو پھر پانی بچتا ہے اس سے ہم پانی پلاتی ہیں۔ تو انہوں نے آگے بڑھ کر تو ایک پتھر کو ہٹایا، اور وہی کے الفاظ میں یہ ہے کہ انہوں نے پھر وہ پانی کا انتظام کر دیا، اور اس کی تفسیر یہ ہے کہ پتھر ہٹایا اور پانی کے چشمے پھوٹتے ہوئے نظر آئے، اور وہ پانی سے اپنے جانوروں کو سیراب کر کے واپس چلی۔ اور موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قرآن عظیم نے کہا کہ یہاں پہ انہوں نے رب تعالیٰ کے حضور اپنے دل کی آرزو رکھی کہ وہ دعوت کے متمنی ہے، اس لیے کہ انہیں بھوک نے ستایا ہے۔ اور جب یہ اطلاع حضرت شعیب علیہ نبی الکریم علیہ السلام کے پاس پہنچتی ہے تو پھر آپ علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلوا بھیجتے ہیں، اور دونوں بہنیں حضرت شعیب علیہ نبی الکریم علیہ السلام کی نور نظر اور لخت جگر دونوں شہزادیاں سلام اللہ علیہ وہ آپ کو بلانے آتی ہیں، اور پھر آپ جب چلے جاتے ہیں تو کھانے کے بعد سارا احوال وہ اس واقعے کا جو آپ کی پیدائش سے بعد تک اور پھر اس کے بعد اس معاملے میں درپیش ہوا تھا کہ بندہ ہلاک ہو گیا تھا، اور آپ حضرت شعیب علیہ نبی الکریم علیہ السلام کی بستی میں تشریف لے آئے، یہ سارا واقعہ سنایا تو حضرت شعیب علیہ السلام نے تسلی دی اور تشفی دی اور دلاسا دیا۔ اس سے یہ بھی معنی اخذ ہوتے ہیں کہ جب کوئی خاص وجہ ہو اور خاص حالات ہوں تو ان میں
اس طرح کے حالات بھی پیش آتے ہیں، ورنہ وہ شخصیات اور وہ اولو العزم پیغمبر جو اللہ تعالیٰ کا خاص پیغام لے کر مخلوق کی طرف آتے ہیں تو وہ ایسے کسی واقعے کی حمایت یا اس کی طرفداری نہیں کر سکتے۔ تو آپ نے کہا کہ 8 سال آپ ہماری بکریاں چرائیں، تو یہ مہر ہے اس بات کا کہ میں اپنی بیٹیوں میں سے ایک تمہیں بیاہ دوں، تو اگر 10 کر دو تو یہ اس سے بہتر ہے۔ تو اس مہر کے اوپر یہ طے پاتا ہے، اور یہ طے پا کر جب آپ اپنی مدت پوری کرتے ہیں اور واپس تشریف لاتے ہیں تو قرآن عظیم کے ان مضامین نے ہمیں یہ بتایا کہ واپسی پر ایک مقام پہ جو کوہ طور کے قرب میں ہے، وہاں پہ آپ کو یہ نظر آیا کہ کوئی آگ کی چنگاری یا کوئی آگ کا لوکا یا کوئی آگ کی کیفیت ہے اور کوئی روشنی ہے۔ تو آپ نے اپنی اہلیہ محترمہ سے یعنی حضرت شعیب علیہ نبی الکریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی صاحبزادی صاحبہ سے یہ ارشاد فرمایا کہ میں تمہارے لیے کوئی چنگاری لاؤں کہ تم اس سے تاپو۔ یہ وحی کے الفاظ ہیں، اور کریم ذات نے وہاں پہ پھر وہ سارے وحی کے انداز اپنائے، جو ایک درخت کی طرف سے روشنی کی صورت پیدا ہوئی، اور جب آپ کو عصا ڈالنے کے لیے کہا گیا وہ اژدہا ہوا تو آپ پلٹے، اور آپ کے جی میں اس سے وہ نفسیاتی کیفیت پیدا ہوئی جو عام طور پر انسانوں میں پیدا ہونا ہوتی ہے۔ لیکن ظاہر ہے کہ یہ پیغمبر ہیں اور اعظم پیغمبر ہیں، اور پیغمبر علیہ السلام اور انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی نفسیاتی کیفیات بھی برتر ہوتی ہیں۔ قرآن عظیم نے دراصل قاری قرآن کو اور اپنے پڑھنے والے کو سمجھانے کے لیے یہ الفاظ استعمال کیے کہ آپ پلٹے۔ تو آپ جب پلٹے، حالانکہ یہ کیفیت جو ہے یہ اگر آپ اس درجہ پہ جس طرح عام حالات میں ہوتا ہے تو خوف محسوس کرتے، آپ خوف محسوس کرنے کا تذکرہ قاری قرآن کو سمجھانے کے لیے قرآن عظیم نے کیا ہے، تو پھر آپ یا لڑائی کی شکل اختیار کرتے یا بھاگنے کی شکل اختیار کرتے، لیکن قرآن نے کہا پلٹے۔ تو آپ کے پلٹنے پہ ذات باری تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ واپس ہوں اور اس اپنے عصا کو ہاتھ میں لیں تو وہ ویسے ہو جائے گا پہلے کی طرح، اور پھر ید بیضا چمکتے ہوئے ہاتھ کی ساری گفتگو وہ ارشاد فرمائی، اور کہا کہ پھر موسیٰ کے خدا کو جھانک آؤ کے الفاظ ہیں۔ یہ اس طرح سے صورتحال پیدا ہوتی ہے کہ قرآن عظیم نے اور فرقان مجید نے یہ ارشاد فرمایا کہ ہارون نے جب اس حامان نے اور فرعون نے جب اس کے پاس یہ خبر پہنچی تو اس پر یہ ارادہ کیا کہ وہ مٹی اور گارا اور میٹیریل جو سامان ہے تعمیر کا وہ جمع کرے، اور حامان سے اس کا مطالبہ کیا کہ وہ جمع ہو اور اس کے نتیجے میں وہ ایک بڑا بلند عمارت بنائیں اور اس میں چڑھ کر جھانکیں حضرت موسیٰ علیہ نبی الکریم علیہ الصلاۃ والسلام کے خدا کو، اور اس طرح کی انہوں نے کفریہ کلمات اور رب تعالیٰ کے لیے بیجا گفتگو کی، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے پھر انہیں خواتین و حضرات ان لشکروں کو اور فرعون کو اٹھا کر پانی کے برد دریا کے برد کر دیا اور بہا دیا، اور عذاب ان پر مسلط کر دیا، اور ان کے پیچھے لعنت ہے، اور قیامت تک ان کے ساتھ یہی احوال پیش آنے ہیں۔ اور کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کو رب تعالیٰ نے کتاب عطا کی جو لوگوں کا دل کھولنے کے لیے کافی تھی، اور وہ جو نصیحت مانے ان کے لیے اس میں ہدایت تھی۔ اور طور کی جانب جب آپ مغرب میں نہ تھے کہ جب کہ ہم موسیٰ کو رسالت کا حکم بھیجا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وساطت سے قاری قرآن کو اور کتاب نور کے پڑھنے والے کو مخاطب کرتے ہوئے رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا۔ اس کی 2 جہتیں اور 2 صورتیں ہیں جن پاک سلبوں اور پاک رحموں سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، تو ان کے بارے میں قرآن عظیم نے کہا، وہ آیات آ جاتی ہیں اور اس میں بات ہوتی ہے کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے نہ دیکھا کہ یہ واقعہ کیسے پیش آیا، اور دوسری صورت میں کہا کہ آپ نہ تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اور اس کی ایک جو اصل توجہ ہے وہ یہ ہوگی کہ قاری قرآن اور کتاب نور کا پڑھنے والا وہ نہ تھا جب یہ واقعات پیش آ رہے تھے، اور کتنی اقوام اللہ تعالیٰ نے پیدا کی اور پھر ان کو ان کے انجام تک پہنچایا، نیکوں کو ان کا بہترین بدل عطا کیا،
और कुफ्र करने वाले, शिर्क करने वाले बुरे लोगों को उनके अंजाम तक पहुंचाया। और इरशाद फरमाया कि फिर जब उनके पास हक आया हमारी तरफ से, बोले इन्हें क्यों न दिया गया जो मूसा को दिया गया, क्या इसके मुनकर न हुए थे जो पहले मूसा को दिया गया। तो ये जो कौम ने ये कहा कि ऐसा क्यों ना हुआ कि मूसा अलैहिस्सलाम वाले मोजज़ात आपको क्यों न दिए गए। तो कुरान अज़ीम ने तवज्जो दिलाई कि ऐसा नहीं था कि इन मोजज़ात को जब मूसा अलैहिस्सलाम को दिया गया तो उनका तो इनकार कर दिया, और फिर इन लोगों ने कहा कालू सिहरान तज़ाहरा कि ये जादू है खुला हुआ, और ये मूसा अलैहिस्सलाम के जो मोजज़ात हैं उनके हवाले से, और फिर सच्चों और बुरों के दरमियान जो तफरीक हुई उस सब का इन मज़ामीन में इजहार हुआ। और फिर इरशाद हुआ कि कहते हैं अगर हम तुम्हारे साथ हदायत की पैरवी करें तो लोग हमारे मुल्क से हमें उचक ले जाएं, क्या हमने इन्हें जगह न दी अमान वाली हरम में जिसकी तरफ हर चीज के फल लाए जाते हैं, हमारे पास की रोजी, लेकिन उनमें अक्सर को इल्म नहीं। ये जो फॉरेन अफेयर्स और खारजा पॉलिसी है, इसके ऊपर कुरैश ने और अहले मक्का ने ये कह दिया कि अगर हम ईमान ले आएंगे तो इर्द गिर्द चुके जिन लोगों से हमारा वास्ता है और जिस माशरत और जिन ममालिक से है और जिन अकमाम से है, तो वो हमें उचक कर ले जाएंगे। तो कुरान अजीम ने ये बताया कि हरम पाक को आमान की जगह बनाना ये रब ताला का फजल और एहसान याद करवाया अहले कुरैश को, अहले मक्का को, और इरशाद फरमाया कि मईशत का जो डर है तो रब ताला ने हरम की तरफ जो पैदावार है, जो खेती है और जानवर हैं, उनको जो भेजने का अंदाज और तरीका मखलूक खुदा के दिल में डाला। तो ये दलील कायम की इस बात के जवाब में कि अगर किसी इस्लामी रियासत के क़याम के लिए और इस्लामी माशरत के क़याम के लिए कोई ये जवाज़ पैदा करे कि उसके लिए फॉरेन अफेयर्स का मसला पैदा होता है, खारजा पॉलिसी उसको इसकी इजाज़त नहीं देती, तो उसका गोया मईशत के एतबार से कुरान अजीम ने जवाब इरशाद फरमाया और कहा कि सुकूनत दी इसको, इन लोगों को इसमें हरम करीम के पास और इनको वारिस किया, तो तुम्हारा रब शहरों को हिलाक नहीं करता जब तक कि इसके असल मुरज्जा में रसूल, इनकी इसकी जड़ में और इसकी ज़रूरत के मुताबिक इसके हालात में रसूल अलैहिस्सलाम न भेजे। यहाँ पे ये भी मालूम होता है कि हर दौर में माशरत में जो चीज़ें जोर पकड़ी हैं उन्हीं के मुताबिक करीम रब ने और करीम ज़ात ने, रब्बिजुल जलाल ने अपने अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मोजज़ात अता किए। जादू के दौर में मूसा अलैहिस्सलाम को ये मोजज़ात अता होना ये उसकी तरफ तवज्जो दिलाने के मुतरादिफ है। और कहा कि फिर ये सब लोग दुनिया से रुखसत हो जाएंगे और फिर जब आवाज देने वाला आवाज देगा तो सब इकट्ठे निकल कर भागे आएंगे, यानी शोर के फौके जाने और क़यामत के वफा होने के बारे में इरशाद बारी ताला हुआ। और कहा कि पाकी और बरतरी रब ताला को है और तारीफ उसी की है दुनिया और आखिरत में, और इसी का हुक्म है और उसी की तरफ फिर कर जाना है। ये कारी कुरान को और किताब इलाही को तलावत करने वाले इन मज़ामीन जो सूरतुल कसस में बयान हुए उसे मद्देनजर रखने के लिए इरशाद बारी ताला है। और फिर कहा कि जब ये लोग इकट्ठे होंगे तो हर ग्रोह से गवाह निकालेंगे और सब पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गवाह लाएंगे, अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को गवाह लाएंगे। और कारून के खजानों का तज़किरा कुरान अजीम ने किया जो हजरत मूसा अला नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम से था, और इसने जिस तरह से तफाखुर किया और जिस तरह इसे बेपनाह खजाने अल्लाह ताला ने अता किए, और उसने शुक्र की तरफ जब रगबत के लिए उसे कहा गया तो उसने शुक्र का रवैया इख्तियार करने के बजाय जब इसे अपने इल्म और अपनी अहलियत और अपनी लायकी बताया और कहा कि ये उसकी वजह से है, और फिर तकब्बुर किया और मूसा अला नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ टकराव पैदा किया और मुख्तलिफ हीले बाने इख्तियार किए, तो कुरान अजीम ने कहा कि उसे किस तरह उसके खजानों समेत जमीन में धंसा दिया गया। और मुफस्सरीन का एक कौल ये है कि वो क़यामत तक धंसता चला जाएगा, उसके धंसने की जो इंतहा है वो नहीं होगी हत्ता कि क़यामत बपा हो जाएगी और उस पर बतौर अजाब ये धंसना उसका शामिल हो जाएगा। और फिर जब लोगों को पता चला तो उस वक्त और उस माहौल में उन्होंने शुक्र अदा किया
کہ انہیں اللہ تعالیٰ نے ایسے خزائن سے اور ایسی نالائکی سے اور ایسے کفر سے اور ایسے شرک سے بچا لیا کہ جو دھنسنے کے مترادف ہو جاتا یا قابل ہو جاتا، اور وہ بچ گئے اور انہیں نعمت کا احساس ہوا۔ لیکن انسان بڑا کمزور ہے، وہ نعمت کا احساس کرتا ہے، شکر ادا کرتا ہے، لیکن جب اپنے نفس اور شیطان کی چالو میں آ جاتا ہے تو اسے یہ سب کچھ بھول جاتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہوا کہ رب تعالیٰ نے کافروں کے فساد کو نیچا کیا، اور جو زمین میں تکبر نہیں چاہتے اور نہ فساد، اور عاقبت جو ہے وہ پرہیزگاروں کے لیے ہے اور ڈر والوں کے لیے ہے۔ اور جو لوگ کھلی گمراہی میں ہیں ان کے لیے امید رکھنا کہ کتاب سے وہ ہدایت پائیں گے، تو یہ ہدایت پانے والوں میں نہیں ہے۔ اس بات کا زوال ہے ان پر جو یہ اختیار کرتے ہیں، اور ہرگز وہ تمہیں اللہ کی آیتوں سے نہ روکیں بعد اس کے کہ وہ تمہاری طرف اتاری گئیں، اور اپنے رب کی طرف بلاؤ، ہرگز شرک والوں میں سے نہ ہونا، اور اللہ کے ساتھ دوسروں کو خدا بنا کر نہ پوجو، اس کے سوا کوئی خدا نہیں، ہر چیز فانی ہے سوائے اس کی ذات کے، اسی کا حکم ہے اور اسی کی طرف پھر جاؤ گے۔ یہاں پہ پھر ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی والی آیت یاد پڑی کہ ہر چیز فانی ہے اور اس کو فنا نہیں، اسے بقا ہے، وہ حی اور قیوم ہے، اور وہ ذکر کرتا ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنی شان قدرت کے لائق، اور رحمتیں بھیجتا ہے۔ تو جب کچھ نہ ہوگا تب بھی رحمت باری تعالی کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ کی عطاؤں اور مہربانیوں اور فضل و احسان کا حصہ رہے گی۔ یہاں سے سورۃ العنکبوت کا ذکر شروع ہوا۔ یہ سورہ بھی مکیہ ہے، اور کہا کہ لوگوں کو اس بات کا گھمنڈ ہے کہ وہ اس بات پر صرف چھوڑ دیے جائیں گے اور ان کی آزمائش نہ ہوگی کہ انہوں نے کہا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ قرآن عظیم نے یہ کہا، یہ ہم تشریحاً گزارش کر رہے ہیں، الفاظ کا ترجمہ یوں ہے سورۃ العنکبوت کا، کیا لوگ اس گھمنڈ میں ہیں کہ اتنی بات پر چھوڑ دیے جائیں گے کہ کہیں ہم ایمان لائے اور ان کی آزمائش نہ ہوگی؟ تو ایمان والوں کی آزمائش کا، یہ امتحان کا، اس کا اظہار سورۃ العنکبوت کے آغاز میں کیا، اور کہا کہ ان سے جو لوگ موجود ہیں ان سے پہلوں کو پرکھا اور جانچا، اور جو اللہ تعالیٰ کے حکم میں رہے ان کو ان کا انعام دیا، اور اس کے حکم سے نکلنے والا کوئی نہیں ہے، اور جو ایمان لائیں اور اچھے کام کریں تو آدمی کو تاکید کی۔ یہاں پہ حضرت لقمان کا تذکرہ، اللہ اکبر کبیرہ، وہ تذکرہ آگے آتا ہے۔ کہا کہ جو ایمان لائے اور اچھے کام کی، ہم ضرور ان کی برائیاں اتار دیں گے، اور ضرور انہیں اس کام پر بدلہ دیں گے جو ان کے سب کاموں میں اچھا تھا۔ اور پھر فرمایا کہ وَوَصَيْنَا الْإِنسَانَ، کہ ہم نے انسان کو یہ تاکید کی کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ وہ بھلائی کرے، اور البتہ اگر وہ ماں باپ کوشش کریں اپنی اولاد کے لیے جو صاحب ایمان ہو کہ وہ شرک کرے، یعنی شریک ٹھہرائے رب العالمین وحدہ لا شریک کا، تو ان کا کہنا نہیں ماننا، لیکن ان کو اچھی طرح سے ان کے ساتھ برتاؤ کرنا، یہ اس کی ہدایات جاری ہوئی۔ اور فرمایا کہ جو اچھے کام کرے ضرور ہم انہیں نیکوں میں شامل کریں گے۔ اور بعض آدمی کہتے ہیں ہم اللہ پر ایمان لائے، پھر اللہ کی راہ میں انہیں کوئی تکلیف دی جاتی ہے تو لوگوں کے فتنہ کو اللہ کے عذاب کے برابر سمجھتے ہیں۔ تو لوگوں کے فتنہ کو اللہ کے عذاب کے برابر نیک دل لوگوں کو اور صاحب ایمان لوگوں کو نہیں سمجھنا چاہیے۔ اور فرمایا کہ اللہ ظاہر کر دے گا ایمان والوں کو وہ اور منافقوں کے بارے میں وہ سب کچھ جو وہ چھپا رہے ہیں۔ اور کافر مسلمانوں سے یہ کہتے ہیں کہ ہماری راہ پر چلو، ہم تمہارے گناہ اٹھا لیں گے، تو یہ ان کا دھوکہ ہے، اور گناہ کسی کا کوئی نہیں اٹھا سکتا، وہ جھوٹے ہیں، اور وہ ضرور اپنے انجام کو پہنچیں گے اور اپنے بوجھ اٹھائیں گے۔ تو ان کے بوجھ اٹھانے کے وعدہ پر کفر کرنا اور برائیاں اختیار کرنا، یہ سب ضلالت ہے اور گمراہی ہے۔ اور ضرور فرمایا کہ قیامت کے دن انہیں پوچھا جائے گا۔ اور پھر حضرت نوح علی نبینا الکریم علیہ السلام کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَّةٍ إِلَّا 50 عَامًا، کہ 50 سال کم 1000 برس
950 साल कुरान अजीम ने बताया कि 950 साल हजरत नूह अला नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कौम में रहे, और जब उन्होंने हिदायत इख्तियार न की तो फिर वो उनके सामने वो कश्ती और वो सफीना और वो जहाज बनाया। और यहाँ पे वो हदीस पाक भी याद पड़ी कि जहाँ नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आल पाक को सफीने नूह की मिसल करार दिया और कहा जो इसमें सवार होगा वो नजात याफ्ता होगा। यानी फितने के दौर में आले पाक के साथ अपना दिल जमी रखना और उनके साथ अपने आप को मरबूत और मजबूत रखना, यही कुरान अजीम की मंशा और रब्बे रहीम व करीम की जो हुक्म है उसका नतीजा है। और फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र किया और बातिल माबूदों का और उनकी कौम का जिक्र किया और कहा कि कितने पहले लोग गुजरे कि जिन्होंने झुटलाया, और अल्लाह ताला रहम फरमाता है जिस पर चाहे और उसी की तरफ फिरना है, और जिस पर वो रहम न फरमाए तो उसके ऊपर कोई पाबंदी तो है नहीं। और जिन्होंने रब ताला ने इरशाद फरमाया कि आयतों को झुटलाया और हमारे मिलने को न माना, यानी क़यामत के बपा होने और फैसले के दिन को, रोज़े जज़ा को न माना, तो वो बुरे लोग हैं और उन्हें दर्दनाक अजाब दिया जाएगा। जब कौम को कोई जवाब ना आया, ये जो वाकया बुतखाने में पेश आया हजरत इब्राहीम अला नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का, तो उन्होंने मशवरा किया कि इन्हें जला दो, और जब इन्होंने जलाने के लिए वो सारी तदबीरें की तो जो उसके नतीजे में रब ताला ने गुलजार जन्नत बना दिया उस आग को हजरत इब्राहीम अला नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए, उसका तज़कार खैर हुआ। और लूत अलैहिस्सलाम की कौम के बारे में इरशादात हुए और उनकी फहाशी और उनकी बददीनी और बदतीनती और लूत अलैहिस्सलाम को परेशान करना और ईमान न लाना, नेक आमाल इख्तियार न करना, उनका जिक्र हुआ। और कहा कि काल रब्बिन सुरनी अला कौमिल मुफसिदीन, मेरे रब तू इन फसादी लोगों पर मेरी मदद फरमा। और जब हमारे फरिश्ते इब्राहीम के पास मुजदा लेकर आए, यानी खुशखबरी लेकर आए, और वो खुशखबरी थी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम और हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की, तो फिर ये जब लूत की तरफ अलैहिस्सलाम की तरफ आए तो हमने नजात दी और इनके ऊपर पथराव किया और इनको अजाब दिया, और लेकर निकले हजरत लूत अलैहिस्सलाम अपने साथ अपने घर वालों को सुबह होने से पहले। और एक औरत के जो उनमें घर में थी वो चूंकि बदतीनत थी और वो इत्तबा न करती थी अपने खामन हजरत लूत अला नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, तो वो पीछे रह जाने वालों में से हुई, और अक्ल वालों के लिए इसमें हदायत है। ये मज़ामीन इरशाद हुए और मदियन का जिक्र हुआ और हजरत शुएब अला नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र हुआ, और कहा कि जब उन्होंने दावत दी कि अल्लाह को की इबादत करो, तो वो जब उनके फरमान पर और उन्हें हुक्म अदूली की और फरमान की इत्तबा न की, तो फिर उन झुटलाने वालों ने को जलजला ने आ लिया और वो अपने घुटनों के बल रह गए अपने घरों में, और आद और समूद को हिलाक किया। और इसी तरह कारून और फिरौन और हामान, इनका तस्करा और मूसा अलैहिस्सलाम का रोशन निशानियां लेकर आना और इन सब का तकब्बुर करना, इस सब का तज़कार खैर इन मज़ामीन में कुरान अजीम के 20वें पारे और सूरतुल अनकबूत में हुआ। और कहा कि वो लोग जो नेकियां नहीं कमाते और फसाद करते हैं और ईमान नहीं लाते और परेशान खातिर करते हैं मुल्क और कौम को और फसाद डालते हैं उसमें, तो उनकी मिसाल यहाँ पे बयान फरमाई कि जिन्होंने अल्लाह के सिवा और मालिक बना लिए हैं, मकड़ी की तरह है उनकी ये चाल, उससे जाले का घर बनाया, और बेशक सब घरों में कमजोर घर मकड़ी का घर है। और इसी मकड़ी के बयान और इसके नाम की वजह से इस सूरा को सूरतुल अनकबूत भी कहा गया। और कहा कि क्या अच्छा होता अगर जानते, अल्लाह जानता है जिस चीज की इसके सिवा पूजा करते हैं, और वही इज्जत और हिकमत वाला है, और हम लोगों के लिए मिसालें बयान करते हैं कि वो हदायत का रास्ता इख्तियार करें और इस्लाम और मुसलमानी को इख्तियार करें। साथ ही 21वें पारे का आगाज हुआ और फरमाया, ए महबूब पढ़ो जो किताब तुम्हारी तरफ वही की गई।
यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलावत कुरान मजीद का हुक्म इरशाद फरमाया, और इरशाद फरमाया कि नमाज कायम रखी जाए, और नमाज रोकती है बेहयाई और बुरी बातों से, और अल्लाह का जिक्र सबसे बड़ा जिक्र है, और वो जानता है ए मुसलमानों किताबियों से न झगड़ो मगर बेहतर तरीका पर, और जिन्होंने इनमें जुल्म किया और कहो हम ईमान लाए। तो किताबियों से बहस हो या कुरान अजीम के अल्फाज व मानी में कहीं तजादात पैदा करके फिरकावारियत पैदा की जाए, तो ऐसे में जब दिल गवाही दे कि ये दुरुस्त रवैया नहीं है, तो चाहिए कि ईमान वाले ईमान का इजहार करें और कहें जो पहले उतरा, जो अब उतरा, जो इसके असल मानी और मकासिद हैं, हम उस सब पर ईमान लाते हैं, और यही बेहतरीन रास्ता है बजाय कजी चाहने को, झगड़ा डालने को, और लोगों के आवाम के ईमान को भी अकारत करने को। कुरान अजीम ने बहुत बलीग अंदाज में रहनुमाई की अहले इस्लाम की, और कहा कि पहले वाले कोई किताब न पढ़ते थे, अपने हाथों से कुछ लिखते, तो यूं होता तो बातिल वाले जरूर शक लाते, बल्कि ये तो रोशन आयतें हैं। और कहा कि इनके सीनों में जिनको इल्म दिया गया और हमारी आयतों का इनकार नहीं करते मगर जालिम लोग। तो अल्लाह ताला की आयतों से इनकार करना और निशानियां पास आए तो उनसे डर इख्तियार न करना वाज़े होने के बावजूद, और इस तरह का रवैया इख्तियार करना ये कुफ्रिया और शिरकिया अंदाज है। और कहा कि अल्लाह ताला अपनी रहमत से नसीहत फरमाता है ईमान वालों को, तो आप फरमाइए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे और तुम्हारे दरमियान वो गवाह है, जानता है जो कुछ आसमान और जमीन में है, और वो जो बातिल पर यकीन लाए और अल्लाह के मुनकर हुए वही घाटे में है, और तुमसे अजाब की जल्दी करते हैं तो उनको अजाब आ लेगा। और इरशाद फरमाया कि जो लोग ईमान लाए, अच्छे काम किए, इन्हें जन्नत के बाला खानों में जगह दी जाएगी, नीचे नहरें बहती होंगी, और उसमें हमेशा रहेंगे, अजर उनके अच्छे कामों का। और वो जिन्होंने सब्र किया और अपने ही रब पर भरोसा रखते हैं, उनके लिए भी इरशाद फरमाया कि वो बेहतरीन रोजी दी जाएंगे, दिए जाते हैं और दिए जाएंगे। और जमीन में बहुत से ऐसे चौपाए जो रोजी साथ नहीं रखते, तो उन्हें रोजी कौन देता है? अल्लाह वहदहू ला शरीक देता है। और तुम इनसे पूछो किसने बनाए आसमान और जमीन। और इस तरह के मजामीन का जिक्र हुआ कि ये सब सवालात जब आसमान और जमीन, सूरज और चांद और हवाओं और पानियों, बारिशों और नेमतों, इनका जब भी जिक्र हो तो ये कहेंगे अल्लाह ही ने बनाए। लेकिन जब इन्हें अल्लाह ताला नेमत अता करता है और ये पानी में फंस कर जाते हैं, तो आवाजें लगाते हैं, दुआएं मांगते हैं और आहो भुका करते हैं, तो उन्हें जब खुशकी की तरफ अल्लाह ताला रास्ता देता है तो ये इनकार वाले में शामिल हो जाते हैं, और ये जालिम है और इनकी सजा जहन्नुम है। और यहाँ पे इन आयाते बय्यनात का इख्तिताम होकर 21वें पारे में ही हम सूरह मक्किया सूरह रूम में दाखिल होते हैं, और फरमाया कि रूमी गालिब हुए। सूरत हाल ये बनी, मुफस्सरीन ने इन आयात की जो शान नज़ूल बयान किया, अहादीस मुबारका और वाक़यात करीमा, उनके रोशनी में वो ये है कि कुफारे मक्का उनको रूमी जो अहले किताब थे उनके मुकाबिल उनके दुश्मन के साथ ये हमदर्दी थी, और वो यूं गोया हुए कि तुम भी किताब वाले हो, कुरान अजीम वाले हो, तुमसे पहले जो किताब वाले हैं तो उनको मगलूब हो गए वो, और उन्हें ताना जदी की। और यहाँ पे अहले तफसीर ने ये बयान किया कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस मामले में एक शर्त लगाई, और वो जो शर्त के ऊंट थे वो हासिल किए, और उनको हलाल व तय्यब अल्लाह ताला ने अपनी मेहरबानी से फरमाया। और ये वो आखिरी शर्त है कि जो इस्लाम में वो लगाई गई, और शर्त का लगाना इसके बाद कतई मना कर दिया गया कि शर्त नहीं लगाई जाएगी। तो कुछ सालों बाद अल्लाह ताला ने अहले रूम को गलबा अता किया, और मखलूक में उन्हें एक मेयार में एक मियाद मुकर्रर जो थी उसमें गालिब रखा। तो यूं अल्लाह ताला जोर आवर जो थे उन्हें जमीन जोतने और आबाद करने की
तरगीब दी तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनके पास रोशन दलाइल लेके आए तो उनमें से जिन्होंने हद भर की बुराई की उनका अंजाम ये हुआ कि अल्लाह की आयतें जुटलाने लगे और उनके साथ तमस्खुर करने लगे, मजाक उड़ाने लगे। तो दीन का मजाक उड़ाना और हुक्म इलाही का मजाक उड़ाना और रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आमियाना अंदाज इख्तियार करना, इससे बाज आ जाना, ये कुरान अजीम की मंशा और मतलूब है। इसलिए कि जो लोग रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी आमियाना मसाले देते हैं और आमियाना गुफ्तगू करते हैं और दूसरों के ईमान को कमजोर करने की कोशिश करते हैं, उनकी अकीदत और मोहब्बत और इश्क रसालत में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात नूर से है, उसको कमजोर करना चाहते हैं, तो ये रवैया, ये ठट्ठे और मजाक करना, ये दुरुस्त रवैया नहीं है। और इससे बाज आ जाना और तजदीद ईमान और दीन करना और फिर कवारियत के अंदाज में कोई ऐसी चीज न फैलाना जो बायसे आर हो और जो मुस्लिम माशरे की तोड़ फोड़ का सबब हो, इसका मंशा और मकसूद इन आयतों से समझ आता है। और कहा कि जिस दिन कयामत कायम होगी तो उस दिन ये जो कुफार हैं इनके लिए इनकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी और ये जो आयतें जुटलाते हैं और आखिरत का मिलना जुटलाते हैं तो उन्हें अजाब में ला दरा जाएंगे। और बाकी है अल्लाह ताला की सुबह और शाम और उसकी तारीफ है आसमानों और जमीन में। और कुछ दिन रहे जब तुम्हें दोपहर हो और जिंदा को निकालता है मुर्दे से। इन नमाजों के औकात का तज़किरा करके कहा कि वो ऐसी सिफात का मालिक है कि वो मुर्दे से जिंदा को और जिंदा से मुर्दे को निकालता है और पानी भेजे तो मुर्दा जमीन को जिला देता है, जिंदा कर देता है, उसको ताकत और तवानाई और जिंदगी और खूबियां अता फरमा देता है। ये सारे दलाइल कायम किए कुरान अजीम ने। और कहा कि जब बादल उड़ते हैं और वो बादल छाते हैं तो उस वक्त जब बिजली चमकती है तो वो डराती भी है और उम्मीद लाती है कि आसमान से पानी उतरे और उससे जमीन को जिंदा कर देता है बारी ताला उसके मरे पीछे। तो अकल वालों के लिए इसमें निशानियां हैं और हुक्म से आसमान और जमीन उसी के कायम है। उसका हुक्म ना हो तो जमीन और आसमान कायम ना रह सकें। और फिर जब तुम्हें जमीन से एक निदा फरमाएगा जब ही तुम निकल पड़ोगे। ये शोर के फौके जाने और क़यामत के मंजर का फिर तस्करा आया। और अल्लाह ताला ही इज्जत और हिकमत वाला है। और कहा कि जो रोजी हमने तुम्हें दी तो क्या तुम्हारे शरीक रोजी दे सकते हैं। तो इस तरह तौहीद बारी ताला पर दलाइल कायम हुए। और कहा कि फ़ाकिम वजह का लिद्दीन हनीफा, तो अपना मुंह सीधा करो अल्लाह की अतात के लिए एक अकेले उसी के होकर और अल्लाह की डाली हुई बिना जिस पर लोगों को पैदा किया और उसकी तरफ रजू लाते हैं और उससे डरो और नमाज कायम करो और मुशरिकों में से ना होना। तो ये इरशादात गरामी। और जब इरशाद हुआ कि लोगों को जब कोई तकलीफ पहुंचती है तो रब को पुकारते हैं, उसकी तरफ रजू लाते हैं और जब अपनी रहमत की तरफ से उन्हें अल्लाह ताला मजा देता है और खूबी देता है और उनको परेशानी से नजात अता करता है तो वो उसका शरीक ठहरा लेते हैं। तो वो दिए की नाशुक्री करते हैं और अल्लाह ताला करीब है कि वो जानना चाहते हैं ये लोग जो इस तरह का रवैया इख्तियार करते हैं तो उन पर कोई सनद नहीं उतारी कि वो शरीक ठहराएं और अपने पास की दिल की बातें वो दूसरों तक पहुंचाकर उनको गुमराह करने की कोशिश करें। और क्या नहीं देखता कारी कुरान और इंसान और कुरान अजीम की तालीमात से इस्तिफादा करने वाला कि अल्लाह ताला जिसकी चाहे रोजी वसी करता है और जिसकी चाहे तंग करता है। तो ये ईमान वालों के लिए निशानियां हैं। तो रिश्तेदार को उसका हक देने और मिस्कीन और मुसाफिर को ये हक देने का हुक्म इरशाद फरमाया और कहा कि ये सारे भले काम अल्लाह ताला की रजा और खुशनुदी चाहने के लिए करने चाहिए। और कहा कि खराबी चमकी तरी में और खुशकी में उन बुराइयों की वजह से जो लोग अपने हाथों से करते और आगे भेजते हैं। तो फरमाओ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जमीन में चल कर देखो कैसा अंजाम हुआ अगलों का और इनमें बहुत से मुशरिक थे। तो इन वाकयात से ने इंसान की तवज्जो दिलाई और कारी कुरान की तवज्जो दिलाई कि वो जब
بہت سے پہلے اقوام کو دیکھے گا، ان کی تاریخ ملاحظہ کرے گا، قرآن عظیم نے جس طرف رہنمائی کی ہے اس طرف جب خیال کرے گا تو اسے یہ پتہ چلے گا کہ کفر اور شرک اور الحاد اس کا نتیجہ عذاب الہی کی صورت میں ہے۔ تو تم اسی کو سناتے ہو اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہماری آیتوں پر ایمان لاتا ہے۔ یہاں سنانے کی صفت کا بیان کرنا، اس سے مراد یہ ہے کہ وہ لوگ جو کفر اور شرک میں ضلالت میں بھاگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں اس صفت سے عاری کر دیتا ہے کہ وہ سن سکیں اور ان کا سننا کسی کام آ سکے۔ یہاں پہ اگر ہم واقع بدر اور جو کفار فی النار ہوئے ان کے بارے میں غور کریں تو پتہ چلتا ہے کہ ایک طرف جب گڑھے میں انہیں پھینکا جاتا ہے، ان کے اعضاء جدا جدا ہیں، اور رب کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں مخاطب کرتے ہیں کہ کیا تم نے پا لیا وہ عذاب جس کا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمہیں وعدہ دیا تھا؟ تو اس پر حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال پوچھتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا یہ سنتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ تم سے زیادہ سنتے ہیں، اور اس کا شعور یہ ایک الگ داستان ہے اور الگ بات ہے۔ تو یہاں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر عذاب والے اور کفر والے اور زندیق اور مشرک اور عذاب میں مبتلا ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مخاطب کریں تو اس کا جواب یہ ہو کہ خوب سنتے ہیں، تو جو ایمان والے ہیں، فضیلت والے ہیں، جو بابا لوگ ہیں اور جو اللہ تعالیٰ کے قرب کی منزل پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مہربان اور رحمت بڑے سائے میں ہیں، انہیں اللہ تعالیٰ نے اس سے کہیں درجہ زیادہ نوازا، اور اس کے اوپر قرآن پاک کی آیات جو گزری اور جو آنی ہیں ان کے اوپر ساتھ ساتھ بات ہوتی رہے گی۔ اور ارشاد فرمایا کہ لوگوں کے لیے اس قرآن میں ہر قسم کی مثال بیان کر دی، تو پھر وہ نشانیوں کے لائے جانے کے بعد جو انکار کرتے ہیں ان کی تردید اور ان کے عذاب کے بارے میں بات کی۔ اور پھر 21ویں پارے میں ہم داخل ہوتے ہیں سورۃ اللقمان میں۔ سورہ لقمان یہ بھی مکیہ ہے، اور کہا کہ حکمت والی کتاب کی آیتیں ہیں اور ہدایت اور رحمت نیکوں کے لیے، اور جو نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں اور آخرت پر ایمان لائیں ان کے لیے ہے، وہی اپنے رب کی ہدایت پر ہیں جو یہ ساری صفات رکھتے ہوں اور انہی کا کام بنا ہے۔ اور کچھ لوگ کھیل رہے ہیں، باتیں خریدتے ہیں اور اللہ کی راہ سے بہکا دیتے ہیں۔ یہ اس کفر اور ضلالت پر مبنی شخص کا واقعہ یہاں بیان ہوا جو نضر بن حارث ہے۔ اور یہ نضر بن حارث جب تجارت کے لیے جاتا تو شام سے کہانیوں کی کتابیں اٹھا لاتا اور آ کے سناتا اور کہتا کہ یہ کہانیاں ہیں اگلوں کی جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سناتے ہیں، اور یہ دیکھو میں بھی اٹھا لایا اور میں بھی سنا رہا ہوں۔ تو اس کی تکذیب اور اس کے جھوٹ اور اس کے کذب اور اس کی الزام تراشی اور بے ایمانی اور دشمنی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آشکار کر دیا قرآن عظیم میں نے، اور کہا کہ یہ چاہتا ہے کہ ہنسی بنائے اور لوگوں کو بہکا دے، اور لوگوں پر تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ ہماری آیتیں پڑھی جاتی ہیں۔ اور یہ جو اس طرح کا رویہ ہے نضر بن حارث اور اس کے طرز کے لوگوں کا، اور جو مختلف ذہن سازی کی جاتی ہے کفر و شرک پر، اگر کسی کہانی، ڈرامہ، فلم یا کسی بنیاد پر، تو یہ اسی کی ذیل میں آئیں گے۔ اصل حقیقت آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع ہے، اور ایسے لوگوں کے لیے باغ ہیں جنت کے جن میں وہ رہیں گے جو کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرنے والے ہوں گے۔ اور دوسری طرح کے لوگ جو ہیں ان کو ذلت دینے والا، رسوا کر دینے والا عذاب پہنچے گا۔ اور سورہ کے نام کے مطابق پھر یہاں پہ حضرت لقمان کا ذکر ہوا اور کہا کہ ہم نے اسے حکمت عطا فرمائی اور وہ اللہ کا شکر گزار بندہ بنا۔ اور جو شکر کرتا ہے وہ اپنے بھلے کو کرتا ہے، تو جو ناشکری کرتا ہے تو اللہ کو اس کی پرواہ نہیں ہے۔ اور اس بات کو یاد کروایا کہ جب لقمان نے اپنے بیٹے کو وصیتیں کی اور ان
وصیتوں اور نصیحتوں میں یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا کسی کو کبھی شریک نہ کرنا، اور پھر آدمی کو ماں باپ کے بارے میں تاکید کی، یعنی ہر قرآن پڑھنے والے کو، اور حضرت لقمان بھی مراد، اور پھر ہر وہ بھلائی جو شرک نہ کرے اور اللہ پر ایمان لائے، تو اس کے بعد کا پہلا فریضہ وہ ارشاد فرمایا کہ آدمی کو ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید کی، اور یہ بتایا کہ ماں کا درجہ یہ ہے کہ اس نے اللہ تعالیٰ کے فضل سے اور اس کے شکر بجا لاتے ہوئے تمہیں اپنے کوکھ میں رکھا، اپنے پیٹ میں رکھا، اور تمہارا بوجھ اٹھایا، اور اس کے مطابق اس نے تمہیں اللہ تعالیٰ نے اپنی ماں کے ذریعہ زندگی دی، پیدائش دی، اور پھر پیدائش کے بعد قوت دی، اور قوت کے بعد تمہیں اس قابل کیا کہ دنیا کے کاموں میں اچھے طریقے سے حصہ لو۔ تو پھر حضرت لقمان علیہ السلام کا یہ ذکر ہوا کہ اے میرے بیٹے، برائی اگر رائی کے دانے کے برابر ہو، پھر وہ پتھر کی چٹان میں یا آسمانوں یا زمین میں کہیں ہو، اللہ اسے لے آئے گا۔ تو اس لیے انہیں اپنے بیٹے کو سمجھاتے ہوئے یہ دلائل قائم کی، اور قرآن عظیم نے اس تاریخ کو رقم کیا اور کہا کہ اے میرے بیٹے، یا بنی اقم الصلاۃ، کہ نماز قائم کرو اور اچھی بات کی تاکید کرو، بری بات سے منع کرو، اور جو افتاد، جو آزمائش تم پر آئے اس پر صبر کرو، اور یہ ہمت کے کام ہیں۔ جو ہمت والے ہوتے ہیں وہ اس طرح کے کام کرتے ہیں، اور دوسروں سے بات کرتے ہوئے اپنا رخسارہ کج کرنا، منہ بگاڑنا۔ قرآن عظیم کی اس آیت کو جب ہم پہنچیں گے عبس و تولی پہ، تو یہ مد نظر رکھیے گا اور یاد رکھیے گا کہ یہ رخسارہ کج کرنا اور منہ بگاڑ کر بات کرنا یہ کجی کمزوری اور برائی ہے، اور اللہ تعالیٰ کو نہیں بھاتا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہوا کہ جو اتراتا ہے، فخر کرتا ہے، اور میانہ چال چلنے کے لیے حکم ارشاد فرمایا، اور ارشاد ہوا کہ اپنی آواز کو پست کرو، اپنی آواز کو پست کرو۔ یہ یہاں پہ وہ واقعہ بھی آتا ہے جب ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قدرتی آواز اونچی تھی، اور وہ سورۃ الحجرات کے مضامین آئیں گے۔ تو قدرتی آواز اونچی ہونا، اور یہاں پہ اس اونچی آواز کو متاثل کیا اترانے پہ، فخر کرنے پہ، لوگوں سے تکبر کے ساتھ پیش آنے اور تکبر کے ساتھ چال چلنے اور اپنا رویہ رکھنے، اس کے بارے میں تو کہا کہ سب آوازوں سے بری آواز گدھے کی ہے۔ اب یہاں پہ ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے اور اس طریقہ کو ذہن میں رکھنا چاہیے، دل و دماغ میں راسخ کرنا چاہیے کہ یہ رب تعالیٰ نے تکبر، رعونت اور برے انداز میں بات کرنے والے، تفاخر کرنے والے اور فخر اور تکبر میں مبتلا شخص کی صفات بیان کرتے ہوئے یہ فرمایا ہے کہ بری آواز تو گدھے کی آواز ہے۔ اب اس کا اطلاق کہاں نہیں ہوتا، یہ اسلامی معاشرے میں ہمیں زندگی گزارتے ہوئے مد نظر رکھنا چاہیے، اور فرمایا کہ دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح مسخر کیا جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، اور وہ ہر نعمت جو چھپی ہے اور ظاہر ہے اس کا مالک ہے۔ اور بعض لوگ ایسے ہیں جو جھگڑتے ہیں کہ انہیں علم ہی نہیں ہے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ معاملہ جھگڑنے والوں کا نہیں ہے، علم نہ عقل نہ کوئی روشن کتاب، اس طرح کی کوئی چیز ان کے پاس ہے نہیں جس میں وہ جھگڑتے ہیں۔ اور جب ان سے کہا جائے اس کی پیروی کرو جو اللہ نے اتارا، تو کہتے ہیں ہم پیروی کریں اس کی جس پر ہمیں اپنے باپ دادا کو نہ پایا، یا پھر ہم یہ کہیں گے کہ اہل ایمان باپ دادا کو نیک الفاظ میں یاد کرنا اور کفار اور مشرکین کے باپ دادا کے بارے میں ان کلمات کو اہل اسلام کے لیے بتانا، یہ سخت بڑی بری بات، اللہ تعالیٰ کو ناپسند اور عذاب الہی کو دعوت دینے کے مترادف ہے۔ اور اہل ایمان کو برا کہنا اور گزرے ہوئے اہل ایمان کے لیے دعائے خیر اور کلمات نور نہ ادا کرنا، یہ انتہائی قابل مذمت اور انتہائی قابل گرفت رویہ اور انداز اور گفتگو ہے۔ اور یہاں پہ جب صرف وہ باپ دادا جو شرک پر ہوں ان سے ہی مراد ہے، اور تقوی والوں کے بارے میں فرمایا کہ ان کے کاموں کی انتہا اللہ کے پاس ہے، اور جو کفر کرتے ہیں ان کے اس کفر سے آپ غم نہ کھائیں،
اللہ تعالیٰ جانتا ہے دلوں کی بات کو اور برتنے دیتا ہے کچھ عرصہ، اور پھر سخت عذاب کی طرف یہ انکار والے لٹائے جائیں گے۔ اور کہا کہ جو کچھ زمین و آسمان میں ہے وہ اللہ کا، رب العالمین کا ہے، اور بے شک وہ بے نیاز ہے، وہ غنی ہے، اور وہ حمد کیا گیا ہے، وہ خوبیوں والا ہے۔ اور جتنے پیڑ ہیں زمین میں ان سب کی کلمے ہو جائیں، اور جتنے سمندر ہیں ان کی سیاہی آ جائے، اور ان کے پیچھے 7 سمندر اور لگا دیے جائیں، تو اللہ رب العالمین کی باتیں لکھنے کے لیے وہ کم ہیں، اور محبت الہی کے اوپر اس میں تحریر کرنے کے لیے وہ کم ہیں۔ تو قیامت کو تو اٹھنا ہے ہر جان نے، اور اللہ تعالیٰ سنتا اور دیکھتا ہے۔ اور اے سننے والے، کیا اللہ رات لاتا نہیں ہے اور اس میں سے کچھ حصہ پھر دن میں داخل کرتا ہے، اور پھر سورج اور چاند چمکتے ہیں، اور ایک مقرر میعاد تک سب چلتا ہے۔ یہ سارے رب تعالیٰ کے نظام بنائے ہوئے ہیں، اور اگر کوئی پوچھے کہ یہ سب باطل ہیں تو، اور کہے کہ یہ سب باطل ہیں، تو اس طرح کا رویہ رکھنے والوں کا انجام رب تعالیٰ کے پاس ہے۔ اور بے شک اللہ تعالیٰ نے بڑی نشانیاں رکھیں، اور شکر گزار لوگوں کے لیے اس نے مہربانیاں عطا فرمائیں۔ اور اگر ارشاد فرمایا کہ کوئی موج پہاڑوں کی طرح جب آ پڑتی ہے، اور جو عذاب اور جو مصیبت یا آزمائش، جو شکلیں اور صورتیں ممکن ہیں وہ آتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ ان کا خوف دور کرتا ہے تو وہ پھر کفر کریں، تو یہ ان کے لیے بڑی بری بات ہے، اور ان کے لیے ضلالت، رسوائی اور عذاب کا سبب ہے۔ اور کہا کہ یہ جو بڑا فریبی ہے شیطان اور اس کی ذریت، اس کی راہ چلنے والے، یہ فریب نہ دیں اہل ایمان کو۔ اور کوئی جو خاص خبریں ہیں ان کے بارے میں، جن کو علماء گرامی مغیبات خمسہ کہتے ہیں، ان کے بارے میں ارشاد باری تعالی ہوا کہ کوئی اللہ کو، اس کا وعدہ سچا ہے، اس کو دھوکہ نہیں دے سکتا، اور ہرگز تمہیں اللہ کے علم پر دھوکہ نہ دے وہ بڑا فریبی شیطان یا اس کے راستے پر کام کرنے والا، کیونکہ اللہ کا علم وہ ہے جس پر دھوکہ اس لیے نہیں دیا جا سکتا کہ اس کے پاس قیامت کا علم ہے۔ اور فرمایا کہ وہ اتارتا ہے بارش اور جانتا ہے جو کچھ ماؤں کے پیٹ میں ہے، اور کوئی جان نہیں جانتی کہ کل کیا کمائے گی، اور کوئی جان نہیں جانتی کہ کس زمین میں مرے گی، بے شک اللہ جاننے والا، بتانے والا ہے۔ تو یہ وہ کوتک، وہ برائیاں اور وہ خامیاں اور خرابیاں ان کا تذکرہ ہے کہ جو یہ کفر اور شرک پر قائم یہ کاہن اور یہ اس طرح کے لوگ، ان کے پاس شیاطین خبریں لاتے، اور جن کی شہاب ثاقب کے ساتھ اور آگ کے لوکے کے ساتھ حفاظت کا قرآن عظیم کے مضامین میں ارشاد گزرا، ان کے حوالے سے قاری قرآن کی توجہ دلائی جاتی ہے۔ رب العالمین کی حضور دعا کہ اللہ پاک ہمیں قرآن عظیم کے مضامین کو سمجھنا آسان کرے اور ان پر عمل کرنے کی ہمت، توفیق اور طاقت عطا فرمائے۔ آج کی نشست میں جو بات کرتے ہوئے کوتاہی سرزد ہوئی ہو اور غلطی ہوئی ہو، رب العالمین کے حضور اس کی معافی کے خواستگار ہیں، اور اس سے اپنے مرحومین کی بخشش اور اپنے مریضوں کی شفا یابی اور جن کی جو آرزویں ہیں ان کی تکمیل کی دعا عرض کرتے ہیں۔ رب العالمین قبول و منظور فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔